الله الرحمن الرحيم. रफ्तार ट्रेन राजधानी एक्सप्रेस कि राजधानी ट्रेन रोक सकते हो, जबकि वो बहुत 4-5 स्टेशनों पे रुकती है, बकिया 50 सैकड़ों स्टेशन छोड़ देती है। हाँ, कहा इस छोटे से हाल्ट पर जहां कभी कोई लोकल ट्रेन भी नहीं रुकती, यहां भी रोक सकते हो? बोले यहां भी रोक सकते, कल देख लेना। अब चुनांचे अपने मेहमान के सामने फख्र साबित करने के लिए वो गया। अब जनाब राजधानी ट्रेन का टाइम हुआ एक्सप्रेस का, अब तूफान की तरह वो आ रही थी, ये लाल झंडी लेके खड़ा हो गया। अब लाल झंडी दूर से, अब जाहिर ट्रेन करकरा की इतनी तेज रफ्तार, ब्रेक लगाते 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 ड्राइवर परेशान, आके ट्रेन रुक गई और आके ट्रेन हाल्ट पे रोक दी इस राजधानी एक्सप्रेस। थोड़ी देर के बाद उसमें से वो जो होता है, क्या कहते हैं उसको, गार्ड जो होता है पीछे होता ना, वो पीछे ही इतना ब्रेक मार के उसके सामने उसका पिछले ही डब्बा रुका होगा, तो आसानी के साथ उतर के आया वो गार्ड। पहलवान से पूछा क्या बात है, क्या आगे लाइन खराब वगैरह या कोई एक्सीडेंट हुआ? कहा कुछ भी नहीं। कहा लाइन खराब है? कहा लाइन भी खराब नहीं। कहा एक्सीडेंट हुआ? कहा कुछ भी नहीं। तो कहा नालायक फिर क्यों तुमने लाल झंडी दिखा दी? कहता मेरी मर्जी, मेरी मर्जी, मेरे दिल ने कहा लाल झंडी दिखा दूं, रोक दी मैंने। निकाला जूता, 10 जूते मारे, 10 जूते मारे। कहा मजदूर इतनी हमारा टाइम तूने वेस्ट किया और ऐसी तेरी मर्जी, 10 जूते मार के फिर हरी झंडी दिखा और लेके चला। तो ये मेहमान जो था साथ में, इसने कहा यार ये तो बड़ी बेइज्जती हो गई तुम्हारी, हैं तुम्हारी तो बड़ी बेइज्जती। उसने निकाल के 10 जूते मारे तुमको, ये कोई इज्जत है? उसने कहा इज्जत उज्जत की बात नहीं है, अबे पावर की बात है। मेरा पावर था, मैंने ट्रेन रोक दिया, उसका पावर जूता मारने का था, जूता मार दिया। तो ये पावर की बात है भाई, है कि नहीं? तो ये मुकद्दर की बात है। किसी के मुकद्दर में जूता खाना है, किसी के मुकद्दर में कुछ, हमारे मुकद्दर में किताबुल्लाह और सुन्नत रसूलुल्लाह है। हम उसकी दावत और नश्र इशाअत करते हैं, और इनके मुकद्दर में ये जो है मौलाना अशरफ अली साहब तानवी के तालीमात और उनके बयानात हैं जो नगर नगर ले लेके फिर रहे हैं। अल्लाह इन्हें किताबुल्लाह और सुन्नत रसूलुल्लाह की दावत की तौफीक अता फरमाए। ये भी हमारे भाई हैं, ये भी हमारे बिछड़े हुए भाई हैं। अल्लाह इन्हें हमें अपने गले लगाने की तौफीक अता फरमाए और इन्हें सही मनहज और सही तरीका अख्तियार करने की तौफीक अता फरमाए। मेरे भाइयों, ये पूरी कोशिश है, यही वजह है। कोई भी, मैं समझता हूं तबलीगी जमात ऐसा नहीं होगा जो अपनी बेटी को बहिश्ती जेवर जहेज में न देता होगा। बहिश्ती जेवर जरूर उसके घर घर में मौजूद है, और तबलीगी जमात में शमूलियत इख्तियार करने वाले जितने भी नए अराकीन हैं, ये किताब तोहफतन उनको पेश की जाती है कि अपने घर में रखो। आइए देखते हैं कि इस किताब के अंदर क्या तालीमात हैं जो मौलाना अशरफ अली थानवी ने अपनी इस किताब में पेश की हैं, जिनको मौलाना इलियास साहब ने बड़ी पसंद फरमाया है, और जिनको जो है मौलाना मुफ्ती मोहम्मद तकी उस्मानी जो जज रहे हैं पाकिस्तान में, उन्होंने भी बयान दिया है कि औरतों, मर्दों और ऊंचे दर्जे के उलमा और फुक़हा के लिए यह किताब मिशाले राह है। हाँ, चुनांचे बहिश्ती जेवर में मौजू और ज़ईफ रिवायात और मन गढ़ंत किस्से और कहानियां अपनी जगह वो तो ही हैं। 2 किस्म के दीनी मसाइल मौजूद हैं। नंबर 1 वो मसाइल जो कि कुरान मजीद और अहादीस सहीहा के सराहतन खिलाफ, कुरान मजीद के भी खिलाफ ऐसे मसाइल बयान किए गए हैं, और ये दावा है, और ये दावा कोई दावा नहीं ऐसा कि बढ़ हो, नहीं, मैं अभी बताता हूं इंशाअल्लाह। और अहादीस सहीहा के खिलाफ, नंबर 1। नंबर 2 वो मसाइल कि जिनके सिलसिले में शरीयत साजी की गई है, यानी न कुरान में है न हदीस में है, बल्कि शरीयत बनाई गई है अपनी तरफ से। अस्तगफिरुल्लाह। अब आइए, और जबकि हमें यह मालूम है कि इस्लाम में शरीयत साजी का कतन किसी को हक हासिल नहीं है और ना ही उसकी इजाजत है। अल्लाह और उसके रसूल ने बयान फरमाया है, और चुनांचे हमने अभी अभी आप हजरात के सामने वो आयतें और वो हदीसें कोट की हैं जिसमें अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको बयान फरमाया है। और आखिर में हम अपने उलमाए मजहब हनफिया से, चाहे वो बी ग्रुप के हों या डी ग्रुप के हों, वो बहिश्ती जेवर लिखने वाले हों या सुन्नी बहिश्ती जेवर लिखने वाले हों, दोनों हनफी हैं, हम दोनों से दरख्वास्त करेंगे कि मेरे अजीजों, हमारे इस बयान में
جو بہشتی زیور کے تعلق سے ہم کوٹ کر رہے ہیں، فقہ حنفی کے بارے میں کوئی کے مسائل کے بارے میں قرآن مجید کی کوئی آیت یا کوئی صحیح حدیث پیش کریں، کیا ان کے یہ اعمال یا لکھی ہوئی یہ باتیں قرآن و سنت کے مطابق ہیں؟ نہیں تو توبہ کرو اور اللہ کے لیے اللہ کے صحیح دین کی طرف آؤ۔ اللہ تعالی ہم سب کو قرآن و سنت کے اتباع کی توفیق عطا فرمائے۔ آئیے ہم سیر کرتے ہیں اس زیور کی جسے بہشتی کہا گیا ہے، کہ اس کے اندر کیا یہ بہشتی زیور ہیں یا نہیں۔ اور زیور آپ جانتے ہیں اس کو کہا جاتا ہے جو آدمی عورتیں استعمال کرتی ہیں، انہی کی مناسبت سے عورتوں کے لیے کتاب لکھی گئی ہے۔ اس کے اندر کئی عقیدے لکھے گئے ہیں، جس میں ایک عقیدہ یہ بھی بیان کیا گیا ہے۔ ہم عقیدے سے اسٹارٹ کرتے ہیں کہ ولی لوگوں کو، جو اولیاء ہوتے ہیں، ولی لوگوں کو بعض بھید کی باتیں جاگتے میں سوتے میں معلوم ہو جاتی ہیں، اسی کو کشف اور الہام کہتے ہیں۔ نبیوں پر وحی ہوتی ہے، انبیاء پر وحی کے ہوتی ہے، اور ولیوں پر کشف اور الہام کے ذریعے سے یہ بات معلوم ہو جاتی ہے، اس کو کشف اور الہام کہتے ہیں۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ کشف اور الہام کے جو اصطلاحات صوفیوں نے بنائے ہیں، اسے قرآن و سنت میں کہاں کون سی جگہ؟ اور اگر یہ کشف اور الہام کے دروازے آپ ہر ایرو گرو کے لیے کھول دیں تو پھر پتہ چلے، تو پھر جتنے بھی خرافات آج دین کے نام پر شرک اور بدعات ہو رہے ہیں، اور تصوف کے نام پر جو ایک الگ سے دین بنایا گیا ہے، اس کی کیا حیثیت ہو رہی ہے، وہ کہاں جائیں گے؟ اس لیے میرے عزیزو، یہ ایک عقیدہ ان کا یہ ہے، ولیوں کو کشف اور الہام سے، اور کہتے ہیں عام لوگوں کو نشانیوں سے بعض باتیں غیب کی معلوم ہو جاتی ہیں۔ ماشاءاللہ، بعض باتیں غیب کی عام لوگوں کو نشانیوں سے معلوم ہو جاتی ہیں۔ یہ اس بہشتی زیور کے اندر موجود ہے۔ بڑے بڑے گناہ، کبیرہ گناہ کے بارے میں ہم سب جانتے ہیں، اور اس کے اندر عقائد کے بارے میں نے کہا میں زیادہ آج مسائل کے بارے میں گفتگو ہو رہی ہے، عقائد کے بارے میں یہ تو مختصر ہے۔ بڑے بڑے گناہ آپ جانتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اکبر الکبائر، بڑے بڑے گناہ کون سے؟ تو اللہ کے نبی نے فرمایا یہ ہے، یہ ہے، یہ۔ حضرت نے لکھا ہے کسی کا گلا شکوہ سننا یہ بھی بڑا گناہ ہے۔ کسی کی شکوہ شکایت سننا کیا ہے؟ یہ بڑا گناہ ہے۔ اعوذ باللہ۔ ابھی آپ کے پاس کوئی شکوہ شکایت لے کے آتا ہے تو آپ سنیں نہیں، خلاص نہیں سنتے، بھائی یہ کبیرہ گناہ ہے، ہم نہیں سنتے، کبیرہ گناہ ہے۔ یہ حضرت کا اپنا من گھڑت مسئلہ ہے۔ اسی طرح کہتے ہیں کبیرہ گناہوں میں سے ایک گناہ یہ ہے اناج کی گرانی سے خوش ہونا۔ اناج مہنگا ہو گیا، اس سے خوش ہو جانا، یہ بھی کبیرہ گناہ ہے۔ یعنی اگر آپ تاجر ہیں، اگر کبھی 1 روپیہ کلو آج بک رہا ہے، کل 1.5 روپیہ ہو گیا، تاجر خوش ہو گیا، بھائی یہ کھیت والا خوش ہو گیا، اناج مہنگا ہو گیا، چلو بیچ دو، یہ کبیرہ گناہ ہے۔ یہ کیا ہے بولو؟ یہ مولانا اشرف علی صاحب تھانوی کا مسئلہ ہے۔ کہتے ہیں بعض عورتیں اور لڑکیاں بدبد کے گڈے اور کوئی کھیل کھیلتی ہیں، یہ بھی جوا ہے۔ گڈے گڑیا حضرت ام المومنین عائشہ صدیقہ کھیلا کرتی تھی، کھیلتی تھی کہ نہیں کھیلتی تھی؟ ہمارے نبی کی اہلیہ محترمہ ام المومنین عائشہ صدیقہ نے گڈے گڑیے کے کھیل کھیلیں کہ نہیں کھیلیں؟ گڈے بناتی تھیں، اور وہ کیا کہتے ہیں، ایک دفعہ ایک گھوڑا بنایا تھا انہوں نے، حضرت عائشہ نے، اس کے پر تھے، تو حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حجرے میں کمرے میں داخل ہوئے، دیکھا اس سے کھیل رہی ہیں، تو دیکھا کہ گھوڑے کو پر لگائی، تو حضرت عائشہ سے پوچھا کہ عائشہ گھوڑوں کے بھی پر ہوتے ہیں؟ تو حضرت عائشہ کہنے لگی کیوں؟ حضرت سلیمان علیہ السلام کے گھوڑے کے پر نہیں تھے؟ آپ ہنس دیے، یعنی یہ بچپن والی بات ہے، بچوں کی بات ہے۔ وہ کہتے ہیں وہ بھی کبیرہ گناہ ہے، اعوذ باللہ۔ یعنی یہ دیکھیں آپ، اب آئیے ذرا ایک دو مسائل کے تعلق سے۔ کہتے ہیں وضو کرنے والی کو، یہ عورتوں کے لیے لکھ رہے ہیں نا، وضو کرنے میری ماں بہنوں، یہ جو میں مسئلے بیان کر رہا ہوں، تم خاص طور سے یہ نہ سمجھنا یہ کوئی جب تک میں ہاں یا نہیں نہ کروں جب تک نہیں سمجھنا، تم جو میں مسئلے بیان کروں تم سمجھو شریعت کا مسئلہ، یہ شریعت کا مسئلہ نہیں بیان کر رہا ہوں میں، یہ مولانا اشرف علی صاحب تھانوی نے بہشتی زیور میں جو لکھا ہے میں اس کا آپریشن کر رہا ہوں، اور یہ بتلا رہا ہوں کہ یہ قرآن و سنت کے خلاف ہے، قرآن و سنت میں نہیں ہے۔ چنانچہ لکھتے ہیں اپنی کتاب بہشتی زیور کے اندر کہ وضو کرنے والی کو چاہیے کہ وضو کرتے وقت قبلہ کی طرف منہ کرے۔ یہ اللہ کے نبی نے کہیں بتلایا؟ بولو، قرآن میں کہیں ہے کہ وضو کرتے وقت قبلے کی طرف رخ کرو؟ پھر حکیم الامت صاحب آپ کو کیسے معلوم ہوا یہ؟